اجمل تترد على هيك دراصل بيكو بلاد كانسر ہے تے ڈاکٹر اگ دن میں صرف 2 مہینے دی مہمان میں اجمل کو دور ہی واسطے تھئی ہاں کہ میرے مرن دا صدمہ برداشت کنا کر سکتے کہ میں چاندی ہاں او میرے کو بے وفا سمجھ کے بھول ونجے اگر میرے کو بلڈ کینسر ہو گیا کیا تم مجھ کو نہیں تو فکر نہ کر میں تیرے کو امریکہ بھیج دوں ان شاء اللہ تو ٹھیک تھی ویسے